السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی نفسانی خواہشوں کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ کیا آپ اس کی حمایت کر سکتے ہیں؟ سورۃ الفرقان آیہ نمبر 43. آئیے اس کی تفسیر کے چند پہلو آپ سے بیان کرتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں ایک شخص بڑے عرصے تک ایک سفید پتھر کی عبادت کرتا رہا، پھر اس کو ایک اور پتھر اس سے زیادہ خوبصورت مل گیا تو وہ پہلے پتھر کو چھوڑ کر اس پتھر کی عبادت کرنے لگا. تو معلوم یہ ہوا اس روایت سے کہ یہ شخص اپنے نفس کی پیروی کر رہا تھا کہ جو چیز اسے خوبصورت معلوم ہو رہی تھی وہ اسے خدا سمجھ کر اس کی عبادت میں لگ گیا، بجائے اس کے کہ خالق مالک حق کو پہچانتا اپنے نفس کی اتباع میں پڑ گیا. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور دوسری تفسیر اسی طرح منقول ہے کہ اس سے مراد کافر ہے جو بغیر کسی دلیل کے اور بغیر اللہ کی طرف سے کسی ہدایت کے کسی چیز کو اپنا معبود قرار دے کر اس کی پرستش کرتا ہے. اللہ تعالی علم کے باوجود اس کو گمراہ کر دیتا ہے. یعنی کہنے کا مقصد ہے کہ ایسا شخص گو کے صاحب علم ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ صاحب علم ہو، ہو بھی سکتا ہے کہ دنیاوی اعتبار سے علم رکھتا ہو یا کسی اور اعتبار سے علم رکھتا ہو، لیکن اس کا علم اس کو نفع نہیں دے رہا بلکہ علم ہونے کے باوجود وہ گمراہی کی طرف چل رہا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا دیوانہ پاگل، اس سے تو کچھ بات ہی نہیں. ایک صاحب عقل ذی شعور باشعور، پھر صاحب علم بھی ہو اور اس کے باوجود اس کی عقل پر یوں پتھر پڑ گئے ہوں کہ پتھروں کی پوجا کر کے انہیں خدا سمجھتا ہو، معاذ اللہ. اچھا، حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس سے مراد منافق ہے کہ وہ اپنی خواہش کو نسب کر دیتا ہے اور اپنی ہر خواہش کی پیروی کرتا ہے. اس کا مقصد اپنی خواہش کا حصول ہوتا ہے، وہ کسی کی طرف نہیں ہوتا، اس لیے اسے منافق کہتے ہیں، وہ کسی کے ساتھ نہیں ہوتا. اچھا، حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا کہ اس سے مراد وہ شخص ہے جو ہر اس چیز پر سوار ہو جاتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے، اور جس کام کو چاہتا ہے وہ کام کر لیتا ہے، اور اللہ کا ڈر تقوی اس کو کسی ناجائز کام کے ارتکاب سے نہیں روکتا. تو حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں، آپ کے اس قول کا مطلب بھی یہی ہے کہ یہ وہ شخص ہے جو ہر قسم کی خواہش اس کو دین کے لحاظ سے نہیں پرکھتا کہ آیا دین نے اس خواہش کی اجازت بھی دی ہے کہ نہیں، وہ ہر خواہش کو کے حصول میں لگ جاتا ہے. اس کو بس جو چیز اس کے دل میں سما گئی، اس کے دماغ میں آ گئی، بس اس نے اس کو پورا کرنا ہے. اس کا معیار تقوی نہیں ہوتا، وہ ناجائز اور جائز کو اپنے خواہشات کے بل پر تولتا ہے. ان تمام اقوال کو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، حضرت عبداللہ ابن عباس کے، پھر حضرت حسن بصری کے، پھر حضرت قتادہ کے، اسے تفسیر امام ابن ابی حاتم میں نقل کیا گیا ہے، جلد نمبر 8، صفحہ نمبر 2699 اور 2700. باقی اور تفسیر کی کتابوں میں بھی آتی ہوں گی. اچھا، اسی طرح اس آیہ مبارکہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لوگوں پر متعجب کرایا گیا ہے کہ جو زبان سے تو یہ اقرار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا خالق بھی ہے رازق بھی ہے، اس کے باوجود وہ بغیر کسی دلیل کے پتھروں سے تراشے ہوئے بتوں کی عبادت کرتے ہیں، یا ستاروں کو پوچھتے ہیں، سیاروں کو پوچھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ تقدیر اللہ تعالیٰ نے ان کے سپرد کر دی ہے، یا وہ کسی اور ذریعے کو مانتے ہیں. کچھ لوگ سائنس کی عبادت کرتے ہیں، آج کل کے زمانے میں وہ ہر چیز سائنس ہی سے دیکھتے ہیں، جو مشاہدات میں ہے اسے مانتے ہیں، جو مشاہدات میں نہیں ہے اسے نہیں مانتے. حواس خمسہ، فائیو سینسز کے اوپر ان کا اتنا بلیف ہے کہ جو چیز فائیو سینسز کے معیار پر نہیں اترتی اسے وہ مانتے ہی نہیں.
تو بہرحال ایسے لوگوں پر متعجب کرا جو اصل مالک کو چھوڑ کر دوسروں کی طرف جاتے ہیں۔ اچھا، ان میں سے پھر ایسے لوگ بھی ہیں جو خالق و رازق تو اللہ کو مانتے ہیں، اس کے باوجود غیر کے آگے جاتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ کیا آپ ایسے شخص کی حفاظت اور کفالت کر سکتے ہیں اور اس کو کفر سے ایمان کی طرف اور برائی سے نیکی کی طرف لا سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ شخص تو اپنے ہوس کی پیروی میں لگا ہوا ہے۔ تو ایسے شخص جو اپنی خواہشوں کی پیروی میں لگا ہوا ہے، وہ تو نفس امارہ کا شکار ہے۔ تو جس شخص نے اپنے آپ کو خود نفس کے حوالے کر دیا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، میرا پاک پروردگار ہی سب کو ہدایت دیتا ہے اور جس کو چاہے ہدایت نہیں بھی دیتا، لیکن وہ ظلم نہیں کرتا، وہ ہدایت انہی سے چھین لیتا ہے جو ہدایت پانا نہیں چاہتے۔ اس پر بھی میں آپ کو ایک درس پہلے دے چکا ہوں کہ ہدایت اور گمراہی کیا دونوں اللہ کی طرف سے آتی ہیں؟ کیا گمراہی کی نسبت بھی خدا کی طرف کی جائے گی یا گمراہی کی نسبت شیطان کی طرف کی جائے گی؟ تو اس پر میں آپ کو آلریڈی ایک درس دے چکا ہوں، اگر نہ ملے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، میں آپ سے وہ درس شیئر کر دوں گا۔ امید کرتا ہوں کہ اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہوگی جو اس آیہ مبارکہ میں فرمائی گئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔